بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج پھر ایک نئی ارن منی کے ٹاپک پہ ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں، جو انشاءاللہ تعالی آپ دوستوں کو بہت زیادہ فائدہ دے گی۔ تو دوستو، اس ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہو جائے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ ہمارا یوٹیوب چینل رانا آئی ٹی ٹپس، اس کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اس پہ انشاءاللہ بہت اچھی اچھی ویڈیوز جو میں نے آلریڈی اپلوڈ کی ہیں، تو ان سب کو آپ دیکھیں، بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ دیکھیں دوستو، میں نے کل کی ڈیٹ میں ویڈیو ایک اپلوڈ کی تھی، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں، یہاں پہ اس کو ہے جو 5 لوگوں نے لائک کیا ہے، یار یہ دیکھیں 95 لوگوں نے، 95 لوگوں نے اس کو ہے جو دیکھا ہے، لیکن یار سبسکرائب نہیں کرتے۔ یہ یار ریڈ کلر کا یہ بٹن ہوتا ہے، اس پہ ایک دفعہ کلک کر دیا کریں، میرا چینل جو سبسکرائب ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک سائڈ پہ ہے جو بیل کا آئیکن بن جاتا ہے، اس پہ ایک دفعہ کلک کر دیں۔ وہ نوٹیفیکیشن کا ایک آپشن ہوتا ہے، اس پہ آپ اگر کلک کر دیتے ہیں بیل پہ، تو اس سے آپ کو یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ میں اپنے چینل پہ جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو اس کا آپ کو نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل جاتا ہے۔ تو دوستو یار، چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ دیکھیں 95 لوگوں نے یار جو ویڈیو کو دیکھا تو ہے، لیکن میرے چینل کو اگر دیکھا جائے تو سبسکرائب نہیں۔ یار میں اتنا زور نہیں دیتا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو، لیکن یار آپ کا بنتا ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں، یہ فری ہوتا ہے، اس میں کون سا پیسے کٹتے ہیں، آپ کو کوئی بیلنس چارج ہوتا ہے۔ تو اچھی اچھی ویڈیوز ہوتی ہیں انشاءاللہ آپ کے لیے، جو میں جو لے کے آتا ہوں تو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں۔ وہ ساری ویڈیوز اس چینل پہ میں نے آلریڈی اپلوڈ کی ہوئی ہیں، جو ان سب کو دیکھیں۔ تو مزید اس ویڈیو کو لازمی دیکھیں شروع سے لے کے اینڈ تک، تو تاکہ آپ کے دوستوں کو بہت فائدہ ہو جائے۔ تو دوستو، باتیں بہت ہو چکی ہیں، بڑھتے ہیں آج کی ویڈیو کے ٹاپک کی طرف۔ دوستو، سب سے پہلے آپ نے اپنے موبائل کا جو پلے اسٹور ہے اس کو اوپن کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ آپ نے سرچ کرنا ہے ارن منی ویڈیو۔ تو پہلے نمبر پہ اپلیکیشن ہے جو اس کو آپ نے جو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ میں اس کو آلریڈی کر چکا ہوں، 1,00,000 سے زیادہ لوگوں نے اس کو پہلے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے۔ تو اس کے متعلق یہ نیچے کمنٹ ہیں، یہ آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ گڈ ایپ آئی ہے، یہ آپ سارے پڑھ سکتے ہیں، اچھے اچھے کمنٹ ہیں، کیونکہ یہ ریئل اپلیکیشن ہے، واقعی میں پیسے دیتی ہے۔ تو اس میں آپ بہت زیادہ پیسے ہیں جو وہ کما سکتے ہیں، پر ڈے کے حساب سے آپ اس پہ اگر ٹائم دیں تو اس میں آپ 500-600 روپے لازمی کما سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے جب اس کو اوپن کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل دینا ہے، پاس ورڈ دینا ہے، اور یہاں پہ آئے سائن ان اور رجسٹر پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں۔ تو دوستو، چینل کو لازمی یار سبسکرائب کر لیں۔ پھر سے آپ کو یاد کروا دیتا ہوں کہ ریڈ کلر کا بٹن اس ویڈیو کے نیچے ہوتا ہے، اس پہ ایک دفعہ کلک کر دیں تو میرا چینل ہے جو سبسکرائب ہو جائے گا۔ تو یہ میرا شاید انٹرنیٹ سلو ہے یار، اتنا ٹائم تو نہیں لگتا، تو میں ایک منٹ یار دوبارہ ہے جو اس کو کلک کر دیتا ہوں، دوبارہ سے اوپن کر دیتا ہوں، پھر آپ نے اس آپشن پہ کلک کرنا ہے۔ شاید انٹرنیٹ میں کوئی پرابلم آ رہی ہے، تو میں ایک دفعہ نا اپنا انٹرنیٹ آف کر دیتا ہوں، پھر آن کرتا ہوں۔ تو میں دوبارہ سے انٹرنیٹ جو اس کو آن کرتا ہوں، اب صحیح ورک کرے گا نیٹ۔ دراصل جس لوکیشن پہ میں رہتا ہوں، یہاں پہ ٹیلی ناور کا انٹرنیٹ تھوڑا سلو ہوئی ہے، تو میں زیادہ تر ٹیلی ناور انٹرنیٹ ہے جو وہ استعمال کرتا ہوں۔ تو جی ہاں دوستو، یہ اوپن ہو چکی ہے اپلیکیشن۔ یہ دیکھیں، سب سے پہلے ان لوگوں نے ہمیں $2 ہیں جو یہ تقریباً 208-210 روپے بنتے ہیں، یہ ہمیں انہوں نے جو ایڈوانس میں بونس دے دیا ہے، ٹھیک ہے؟ $2 آپ کو فری میں مل گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ ابھی کام بھی نہیں کیا۔ تو آپ نے اس پہ کام کیا کرنا ہے، یہ نیچے ارن کا بٹن ہے، اس پہ ایک دفعہ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ یار انٹرنیٹ بہت مسئلہ کر رہا ہے۔ تو یہ دیکھیں دوستو، اس طرح سے انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا۔ آپ نے کام کیا کرنا ہے، یہ ویڈیو بس دیکھنی ہے آپ کو، یہاں پہ جو 1 روپیہ مل جائے گا، ٹھیک ہے؟ پاکستانی 1 روپیہ یہاں پہ آپ کو ویڈیو میں مل جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ اگر ویڈیو دیکھتے ہیں تو اس میں آپ کو 43 سیکنڈ کی ویڈیو ہے، یہ 1 روپیہ آپ کو مل جائے گا، ٹھیک ہے؟ ایک منٹ سے پہلے،
ठीक है, छोटी सी वीडियो, तो मैं इसको ओपन नहीं कर सकता क्योंकि मैं खुद एक यूट्यूबर हूं, तो मुझे कोई कॉपीराइट स्ट्राइक इस तरह का कोई मसला आ सकता है। तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं इसमें, अगर आपने अर्निंग करनी है तो दोस्तों इस तरह से आपने अर्निंग करनी है। तो आपने पैसे कैसे लेने हैं, यहाँ पे आपने तीन लाइनें हैं, कोने में इस पर क्लिक करना है, पेमेंट पे क्लिक करना है। ये देखिए बहुत सारे मेथड हैं जिनके थ्रू आप पैसे ले सकते हैं, ठीक है। वीज़ा मास्टर कार्ड है, पेपॉल है, और नीचे बहुत सारे ऑप्शन हैं। बिटकॉइन जो पाकिस्तान में आजकल काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, ये भी ठीक है, इसका पाकिस्तान में अकाउंट है जो वो पॉसिबल है, बन जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप इसमें अच्छी खासी है जो वो अर्निंग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो आप सभी दोस्तों को पसंद आई होगी। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो यार इसको लाइक लाजमी कर दें और हमारे चैनल को है जो लाजमी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अल्लाह हाफिज़।